نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، آواز بلند جواب دیو، نعرہ حیدری، خوشنودی امام زمان بلند تر صلوات، ارواح معصومین دی آمد و سلامتی واسطے آواز بلند صلوات، ماشاءاللہ علامہ ہلی صاحب
ਜਦੈ ਰਵਾਇਤ ਪੜੀ ਨਾ ਮੰ ਬਕਾ ਬਕਾ ਕੋਈ ਰੋਏ ਰਵਾਇਤ ਜੇ ਰੋਣ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਬਣਾਏ ਉਸ ਤੇ ਜਾਨਣ ਦੀ ਅਗਾਰਾ ਜੰਨਤ ਵਾਜੇ ਕਿ ਇੱਕ ਆਂਸੂ ਦੇ ਇਵਰ ਜੰਨਤ ਮਿਲਦੀ ਪਈ ਏ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਤਸਲੀਮ ਕਰੇਂਦਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੇ ਹਰਮ ਵਿੱਚ ਹਰ ਸ਼ਬੇ ਜੁਮਾਵੇ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰੇ ਨੇ ਇਮਾਮ ਕੋਲ ਮੌਲਾ ਇਹ ਰਵਾਇਤ ਦਰੁਸਤ ਹੈ ਜਾਂ ਜ਼ਈਫ ਹੈ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਚਾਲੀ ਸ਼ਬ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਾਯੂਸ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੀ ਨਾਬਤ ਤੇ ਸਵਾਲ ਹੋ ਕੇ ਜਾਣ ਲੱਗੇ ਤੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੁਸਾਫਿਰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਆਦੇ ਆਓ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਇਕੱਠਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜਨਾਬੇ ਹਿੱਲੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਿ ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਕੋਲੋਂ ਸਵਾਲ ਕਰੇ ਨਾ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਅੱਜ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਉਹਦਾ ਗੁਜ਼ਰ ਮੁਸਾਫਿਰ ਵੇਖ ਕੇ ਆਦਾ ਹਿੱਲੀ ਸਾਹਿਬ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਿਉਂ ਆਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਰਵਾਇਤ ਪੜ੍ਹੀ ਮੰਗ ਬਕਾ ਬਕਾ ਮੈਂ ਮੌਲਾ ਕੋਲੋਂ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਉਹ ਮੁਸਾਫਿਰ ਵੇਖ ਕੇ ਆਦਿਨ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਹੋ ਆਓ ਇਸੇ ਮਾਮਲੇ ਤੇ ਬਹਿਸ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸਫ਼ਰ ਵੀ ਤੈਅ ਹੋ ਜਾ ਸੀ ਉਹ ਖੂਬ ਰੂਹ ਜਵਾਨ ਅਰਬ ਜਵਾਨ ਵੇਖ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਮੁਲਕ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਪਣੀ ਸਿਪਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਵਜ਼ੀਰਾਂ ਮੁਸ਼ੀਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਿਕਾਰ ਦੇ ਘਰ ਤੋਂ ਨਿਕਲਾ ਆਪਣੇ ਕਾਰਵਾਂ ਤੋਂ ਯਕਦਮ ਬਿਖਰ ਗਿਆ ਇਸ ਆਲਮ ਵਿੱਚ ਬਿਖਰ ਗਿਆ ਕਿ ਤੈ ਦਿਨ ਉਸ ਜੰਗਲ ਵਹਿਸ਼ਤ ਨਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਟਕਦਾ ਰਿਹਾ ਭੁੱਖ ਔਰ ਪਿਆਸ ਦਾ ਗਲਬਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਸਹਿਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਝੌਂਪੜੀ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਉਸਨੇ ਕਰੀਬ ਗਿਆ ਵੇਖਦਾ ਇੱਕ ਜ਼ਈਫਾ ਹੈ ਸਫੈਦ ਸਾਰਾ ਦੀ ਉਸ ਕੋਲੋਂ ਪਨਾਹ ਮੰਗੀ ਉਸ ਜ਼ਈਫਾ ਨੇ ਪਾਣੀ ਪਿਵਾਇਆ ਭੁੱਖ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕੁੱਲ ਤਰਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੇਂਢਾ ਇੱਕ ਭੇੜ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਬਾ ਕਰ ਲੈ ਆਪਣੀ ਭੁੱਖ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰ ਲੈ ਉਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਉਸਨੂੰ ਜ਼ਬਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਪੇਟ ਸਹਿਰ ਕੀਤਾ ਜ਼ਈਫਾ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਪਿਆ ਦੇ ਕਦੇ ਔਖੀ ਬਣੇ ਨਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਮੁਲਕ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰੇ ਸਾਂ ਇਸ ਮਕਾਮ ਤੇ ਅਲਾਮਾ ਹਿੱਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਉਹ ਮੁਸਾਫਿਰ ਪਿਆ ਦੇ ਨੇ ਹਿੱਲੀ ਸਾਹਿਬ ਅਗਰ ਉਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਔਰਤ ਕਿਸੇ ਮਜਬੂਰੀ ਨਾਲ ਉਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕੋਲ ਮਦਦ ਮੰਗਣ ਵਜੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਕਿਆ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ ਅਲਾਮਾ ਹਿੱਲੀ ਸਾਹਿਬ ਵੇਖ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਅਰਬ ਜਵਾਨ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਜ਼ਮੀਰ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ ਅਗਰ ਕੁੱਲ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਉਸ ਜ਼ਈਫਾ ਨੂੰ ਦੇ ਛੋੜੇ ਹੁੰਦਾ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਦਾ ਸਕਦਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਅਰਬ ਜਵਾਨ ਵੇਖ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਸੋਚ ਜਦਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਦੇਣ ਗਰੀਬ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਦਾ ਦੇਣ ਬਚਦਾ ਨਾ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇ ਚੰਨ ਅਕਬਰ ਜੈ ਪੁੱਤਰ ਦਿੱਤੇ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਜੈ ਬਚਰੇ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਕਾਸਮ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਉਹ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਉਹ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੈ ਜੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਾ ਕਰਾਵਾਂ ਵੇਖ ਕੇ ਪਿਆ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦੀਨ ਤੇ ਔਖੀ ਬਣੀ ਹੈ ਅਕਬਰ ਜੈ ਸੋਹਣੇ ਬੁੱਤਰ ਦਿੱਤੇ ਦਸਗਰ ਜੈ ਸਗੀਰ ਦਿੱਤੇ ਕਾਸਿਮ ਜੈ ਬਤਰੀ ਜੈ ਦਿੱਤੇ ਅਲਮਾ ਜੈ ਬਿਰਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਜ਼ਾਦੇ ਬਾਦੂ ਕਲਮ ਕਰਾਏ ਜੋ ਵਾਦੀ ਸਮਝਿਆ ਸਲਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਦੀਨ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਬਚਦਾ ਭੈਣ ਦੀ ਚਾਦਰ ਦੇ ਕੇ ਉਹ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਦਾਦ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਹੋ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਦੀ ਚਾਦਰ ਦੇ ਕੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਦੀਨ ਬਚਾਇਆ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਔਖੇ ਜੁਮਲੇ ਅੱਜ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਆਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਆਸਤੀਨ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲੇ ਆਸਤੀਨ ਖੋਲ ਲਓ ਆਪਣੇ ਗਰਬਾਨ ਚਾਕ ਕਰ ਦਿਓ ਆਪਣੀ ਹਾਲਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾ ਦਿਓ ਕਿ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਮਾਮ ਮਾਰਾ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਮਾਰਾ ਗਿਆ ਉਹ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਮੌਲਾ ਭਾਈ ਫਰਮੇਨੇ ਨੇ ਦਸਵੀਂ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਪਿਆਸੇ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਵਾਏ ਨਾ ਉਹ ਇੰਜ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੇ ਮੈਂ ਤ੍ਰੈ ਦਿਹਾੜੇ ਤਸੇ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਵਾਏ ਜੋ ਮੇਰੇ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਵਾਇਆ ਉਹ ਮੇਰੇ ਹਸਨ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਕੋਈ ਤਸੇ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਵਾਏ ਮੌਲਾ ਭਾਈ ਫਰਮੇਨੇ ਇੰਜ ਸਮਝੇ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਵਾਇਆ ਉਹ ਮੈਂ ਅਕਬਰ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਪਾਣੀ ਪਿਵਾਏ ਸੋ ਮੇਰੇ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਵਾਏ ਸੋ ਮੇਰੇ ਕਾਸਿਮ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਵਾਏ
ਉਹ ਮੈਂ ਗੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਵਾ ਕਰਬਲਾ ਇੰਤਹਾ ਹੋਈ ਜ਼ੁਲਮ ਦੀ ਹਰ ਬੰਦਾ ਕੋਲ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਸਾਂ ਮੇਰਾ ਜੁਮਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਗਾਹ ਨਾ ਜਾਏ ਉਸ ਸ਼ਹੀਦ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੜਨਾ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਖੂ ਮਾਂ ਨਾ ਸੱਦ ਸਕਦਾ ਹਾਏ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਸਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਰਦੇ ਚ ਬੈਠੀਆਂ ਨਾ ਆਪਣੀ ਛੋਟੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਤੇ ਦੁੱਧ ਨਾ ਪਿਲਿਆ ਜਿੰਨਾ ਮਾਂ ਸੋਹ ਨਾ ਪੜਿਆ ਜਾਏ ਇਹ ਉਹ ਮਾਂ ਬੋਲਾ ਹਵਾਈ ਜੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਵੀ ਮਜ਼ਲੂਮ ਮੈਂ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਸੀਨੇ ਉੱਤੇ ਦਫ਼ਨ ਦੇ ਉਹ ਮੈਂ ਗੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਕੋ ਮਾਂ ਨਾ ਸੱਦ ਸਕਦਾ ਸ਼ਿੱਦਤ ਇਤਨੀ ਹੈ ਕਈ ਵੇਲੇ ਭਗੋੜੇ ਤੜਪ ਕੇ ਕਿਤੇ ਹੀ ਬਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਈ ਵੇਲੇ ਕਈ ਜਿਹੜਾ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਜੰਗਲ ਚ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਚਾਨਾ ਖਾਨਾ ਕੋਈ ਹੈ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਤੇ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਵਾਦਾ ਤਬਾਹਤਰ ਨਾ ਜਨਾਬ ਰੁਬਾਬ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਅਸਕਰ ਨੂੰ ਜਾਏ ਤੇ ਰੋ ਕਿਆ ਦੇ ਉੱਠ ਛੋੜ ਪਗੋੜਾ ਮੈਦਾਨ ਕੋ ਵਾਜ ਬੈਠ ਮੰਗਦਈ ਮਦਦ ਰਦੀ ਲਾ ਤੋ ਜ਼ੈਨਬ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਸੋਹਣੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਹਲੀ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਅਸਰ ਤੜਪੇ ਜਨਾਬ ਰੁਬਾਬ ਤਿਆਰੀ ਕਰਵਾਈਏ ਮਜ਼ਲੂਮ ਮੈਂ ਕਰਬਲਾ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਨਾ ਜਦਾ ਤੜਪ ਕੇ ਵੇਖ ਕੇ ਆਦੇ ਦੋ ਚੋਲੇ ਪਵਾਏ ਨੀ ਰੁਮਾਲ ਮੌਲਾ ਦੋ ਚੋਲੇ ਵਾਸਤੇ ਪਵਾਏ ਹੈ ਨਾ ਇੱਕ ਚੋਲਾ ਤਾਂ ਖੂਨ ਆਲੂ ਦੋ ਵਜਣੇ ਦੂਜਾ ਮੇਰੇ ਅਸਗਰ ਕਫਤ ਦੇ ਕਾਬਾ ਵੈਸੇ ਇਹ ਜਦਾ ਜੁਮਲੇ ਆਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਚਾਂਦੀ ਅੱਖੀ ਵਸਣ ਲੱਗ ਪਈ ਹੈ ਨਾ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੇ ਰੁਮਾਲ ਇਸ਼ਾਲਾ ਤੇਰੇ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਕਬਰ ਵੀ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ ਉਹ ਤੇਰੇ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਕਫਾ ਨਹੀਂ ਨਸਿਆ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਹਾਏ ਕਰ ਕਿਰਨੇ ਕਰੋ ਮੈਂ ਗੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਵਾ ਇਸ਼ਾਲਾ ਕਬਰ ਨਸੀਬ ਹੋਵੋ ਤੋ ਇਸ਼ਾਲਾ ਕਬਰ ਨਸੀਬ ਉਹ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਉਹ ਮੈਂ ਗੁਰਬਾਨ ਕਬੀਰ ਤਾਰਾ ਦਾ ਮਜਵਾ ਬੈਠਾ ਹੈ ਰੁਬਾਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਰੋਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੈਂ ਗੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਵਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਚੰਨ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਬਰ ਨਸੀਬ ਹੋ ਜਾਏ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਬਰ ਨਸੀਬ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹ ਮੈਂ ਗੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਵਾ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਚਾਹੇ ਘੋੜੇ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੋਏ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਜਦੋਂ ਫੌਜੀ ਅਸ਼ਕੀਆ ਦਿੱਤੇ ਨਾ ਦੇਖ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਕੁਰਾਨ ਮੇਲਾ ਲੈ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਗੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਕੁਰਾਨ ਮੇਲਾ ਲੈ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਚਾਰ ਫਾਸਲੇ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਸਦਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਕੇ ਬਿਆ ਦੇਣਾ ਫੌਜੀ ਅਸ਼ਕੀਆ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਮੇਲਾ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਸਵੇਰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਬੇਸ਼ੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਾਂਗੇ ਸਵੇਰ ਨਾਲ ਕਹੀ ਜਾਂਗੇ ਔਰ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਮਜ਼ਲੂਮ ਮੈਂ ਕਰਬਲਾ ਵੇਖ ਕੇ ਆਦੇ ਨੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਨਾ ਦਿਓ ਜੋ ਜ਼ੁਬ ਮਾਨੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਕਰੇ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਨਾ ਇਹਦਾ ਕਿਹੜਾ ਜੁਰਮੀ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਕੋ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਸਕ ਸਕਦਾ ਇਹਦਾ ਕਿਹੜਾ ਕਸੂਰ ਏ ਉਹ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਚੰਦ ਏ ਅਲਫਾਲ ਇਹ ਫੌਜੀ ਅਸ਼ਕੀਆ ਇਹ ਜੋਸ਼ ਜੋ ਮਚ ਮਚਦਾ ਹੈ ਕਮੀਨੇ ਉੱਠਾ ਦੇ ਆ ਟੱਡਾ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਸਿਰ ਰੋਂਦੇ ਹੈ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਮਰ ਮੇਰੇ ਸਾਧਾ ਦਾ ਸ਼ਿਮਰ ਜਲਦੀ ਕਰ ਕੋਈ ਤਦਬੀਰ ਕਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜਿੱਥੇ ਹੋਈ ਜੰਗ ਹਰਦੇ ਹੈ ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੇਖ ਕੇ ਕਮੀਨਿਆਂ ਦੇ ਨਾ ਹੁਸੈਨੇ ਆ ਪਾਣੀ ਮੰਗੇ ਅਸੀਂ ਦੇਨੇ ਆ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਚੰਨ ਅਸਗਰ ਨਾ ਮੁਖਾਤਿਬ ਹੋਇਆ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਹੁਣ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਹ ਜੁਮਲੇ ਦਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰੇ ਸੀ ਆਪਣੇ ਸੁਗੀਰ ਨਾਲ ਮੁਖਾਤਿਬ ਹੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦਾ ਨਸਗਰ ਅੱਜ ਇਹ ਜੇ ਪਾਣੀ ਮੰਗੇ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰੀ ਦਾਦੀ ਜ਼ਹਰਾ ਹਰ ਹਾਇਆ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰੀ ਦਾਦੀ ਜ਼ਹਰਾ ਹੱਕ ਮੰਗਣ ਗਈ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸੁਗੀਰ ਦੇ ਲਾਮੋ ਦਾ ਹਰ ਕੋਈ ਨਾ ਉਹ ਮੱਲਾ ਕਿਹੜੀ ਗੁਰਬਤ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਹੈਵਾਨਾ ਕਰ ਪਾਣੀ ਖੁੱਲਾ ਉਹ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਵਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਹੋਰ ਮੱਲਾਈ ਦਿਰ ਕਿਤੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਸ਼ਿਮਰ ਨੇ ਕਮੀਨੇ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਗੋਡੀ ਲਾਈਏ
ਇਹਦੇ ਹੁਸੈਨ ਸਿਰ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਨਾਲ ਪਕੜਾਏ। ਉਹ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਤਾਰੀਖ ਦੇ ਜੁਮਲੇ ਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਸਿਰ ਨੂੰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਨਾਲ ਪਕੜਾ ਜੋ ਤੀਰ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਇਤਨਾ ਜਿਹਦੇ ਤੀਰ ਵੱਜਿਆ ਉਹਦੇ ਅਸਰ ਲੱਗਾ ਵੱਜਿਆ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਅਕਬਰ ਦਾ ਨੇ ਮਾਤਮ ਕਰਿਆ ਹੈ। ਉਹ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਜਿਹਦੇ ਤੀਰ ਵੱਜਿਆ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਅਸਰ ਉਦਾਈ ਲੱਗਾ ਵੱਜਿਆ। ਉਹ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਹੁਣ ਇਮਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਮੇਰੇ ਬਾਹਰ ਮੇ ਆਕਾ ਫਰਮੇਨੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦ ਤੇ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੇ ਇਲਾਲ ਹੁਸਨੇ ਮਿਨਲ ਹੁਸਨ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਕੰਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਕੰਨ ਤਾਈਂ ਜ਼ਬਾ ਹੋ ਗਿਆ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਲਬ ਖੋਲ ਕੇ ਆਦਾ ਬਾਬਾ ਤੇਰਾ ਬਾਜ਼ੂ ਤਾਂ ਬਚ ਗਿਆ। ਆਇਆ ਮੈਂ ਗੁਰਬਾਨ ਆਇਆ ਮੈਂ ਗੁਰਬਾਨ ਬਾਬਾ ਤੇਰਾ ਬਾਜ਼ੂ ਤਾਂ ਬਚ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਦਾਵੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਅਮਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਸੱਤਵੇਂ ਦੀ ਕਦਮ ਚਾਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਸੱਤਵੇਂ ਦੀ ਕਦਮ ਚਾਰ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਹਟਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਗਰੀਬ ਦੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਸੁਣਨਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸਗਰ ਦਾ ਲਾਸ਼ਾ ਜਾ ਕੇ ਗਰੀਬ ਕਈ ਵੇਲੇ ਖਿਆਮ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਬਹਿੰਦਾ ਕਈ ਵੇਲੇ ਪਿੱਛਾ ਹਟਦਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕਿਆ ਸੁਚੇਂਦਾ ਦੋ ਹੱਥ ਆਏ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆਦਾ ਹੈ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਅਸਗਰ ਦੇ ਮੈਂ ਡੇਢੀਆ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਅਸਗਰ ਕਿਵੇਂ ਪਾਣੀ ਪਿਓ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਅਸਗਰ ਕਿਵੇਂ ਪਾਣੀ ਪੀਆ ਹੈ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਬਹਿਣ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਆਏ ਨਾ ਬੀਬੀ ਕੋਈ ਬੜੇ ਪੁਰਦਾ ਦਵੇਨ ਕੀਤੇ ਨਾ ਉਹ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਵਜੇ ਵੇਖ ਕੇ ਆਦਿਆ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਰਾਸੀ ਅਸਗਰ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਦਸਾ ਅਸਗਰ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਮਾਸੂ ਅਸਗਰ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਸਿਰ ਤੇ ਹੱਥ ਮਰਿਆ ਹੈ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਈ ਆਦਿਆ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਰਾਸੀ ਅਸਗਰ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਦਸਾ ਅਸਗਰ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਮਾਸੂ ਅਸਗਰ ਉਹ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਵਜਾ ਜਦਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਦੀ ਪੜਾ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਆ ਕੇ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆਏ ਨਾ ਹਰ ਬੀਬੀ ਵੈਨ ਕੀਤੇ ਦੰਦਾ ਭਰੇ ਵੈਨ ਹੋਏ ਨਾ ਜਨਾਬੇ ਰੁਬਾਬ ਜਦਾ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਡਿੱਠੇ ਨਾ ਬੀਬੀ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੇਣਾ ਆਇਓ ਇਹ ਕਮੀਨੇ ਨੂੰ ਹਯਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਇਹਦੀ ਛੋਟੀ ਔਲਾਦ ਕੋਈ ਨਾ ਆਪਣੇ ਤੀਰ ਨੂੰ ਵੀ ਵੇਖੇ ਮੇਰੇ ਸਗੀਰ ਨੂੰ ਵੀ ਵੇਖੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮਾਲ ਵਾਲਾ ਸਰ ਸਕਦਾ ਉਹ ਕਮੀਨਾ ਖੁਦਾ ਤੇਰੇ ਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰੇ ਉਹ ਮੇਰੀ ਝੋਲੀ ਬਰਬਾਦ ਕੀਤੀ ਹੈ تبارک اللہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد رب صل على محمد وعلى محمد بر محمد وعلى محمد بلند صلوا نظر اللہ نیاز حسین اج دس محرم دا دن ہے تے کیونکہ مومنین کافی تکلیف ہیں جڑے پیچھے دو دو قدم اگر اگے آ جا سو تے پچھلے جگہ مل جاسی دو دو قدم نظر اللہ نیاز حسین ہر بندہ جو مجلس دی زینت بن کے آئے جڑے جوان بیٹھے ہو دو دو قدم تاکہ پچھلے تکلیف نہ ہو سارا مجمع دھوپ تے بیٹھے چلو دوجے بندے کا تھوڑا احساس ہو جاسی اگے آ جاؤ کوئی حرج نہیں دو دو قدم اگے آ جا سو جوان بیٹھے ہو تھی اٹھ کے لگے مجلس دی قبولیت اور روحانیت دی خاطر مل کے صلوات اپنے گناہ دی معافی اور مرحومین دی بخشش دی خاطر درود بھیجو اللہ حضور فرمیندن صلوات دے اچا پڑھن نال دلاں چوں بغض اور نفا ختم ہوندا اچھی صلوات ایک ایسی صلوات پڑھو مشد پاک امام رضا علیہ السلام دا حرم یاد آئے اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم Thank you.
भर जाया दी मान दी खाक ते
चला मैं प्यादा करूं फुरात दो फसल दी अपनी अल्लाह नाल या जहरा मेरे मौलाना बच्चियां को रो दे आले मैं बिस्मिल्लाह कर रहा लता जीन तुम आशिकी तसला फुल फैमे अंदे वे चुपाए गई ओ खिन के दुआ भर जाया दी मान दी खाक ते बह गई मैं प्यादा करूं फुरात दो फसल दी अपनी ते अगला ने दी रह गई अल्लाह یقیناً بھائیان مومن مجلس وچ آندا ہے جڑا قبر حسین رکھدا ہے او آندا ہے میڈا کیتا ہے ادب اور تعظیم دے نال مجلس وچ بہ وجن عظیم عبادت ہے تواڈی محبت ٹوٹے کہ جویں سونا سن دا بیٹھا اچھا جی میرا دل چاہندا ہے ایک ہور لفظ آ چھوڑا جڑے ماتمی جوان بیٹھے ہوئے تواڈے واسطے لفظ ہن کنجوسی نہ کرے میں پیادا جائے فوج دا کو سجر گل ونجے ਵਨੀਆਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਲੜਾਈਆਂ ਹੋਇਓ ਲਹਿ ਪਿਆ ਹੈ ਜਿੰਦੇ ਆਸਰਤ ਟੁਰੀਆਂ ਵਤਨ ਤੋਂ ਲਹਿਰਾ ਭਲਾ ਹੋਈ ਭਲਾ ਜੀ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰ ਰਹਾ ਹੋਇਓ ਲਹਿ ਪਿਆ ਹੈ ਜਿੰਦੇ ਆਸਰਤ ਟੁਰੀਆਂ ਵਤਨ ਤੋਂ ਲਹਿਰਾ ਅੱਖਾਂ ਚਲਾ ਲਵ ਲਵ ਖੈ ਮੈਂ ਪਿਆਦਾ بسم اللہ الرحمن الرحیم کل نفس ذائقۃ الموت صلوات تہاڈی محبت ہے عقیدت ہے سونا بیٹھا سونا دعا ہے بارگاہ الہی مولا تمام آدمیاں عزاداراں دی زندگی دراز میرے اللہ جڑے حاضر ہیں غلام آپ الہی امین تو چی آگ لے آئے جو مجلس وچ بیٹھے تھوڑا جا بولے کرو تاکہ حوصلہ افزائی بھی ہوں دی بڑا بڑا ٹی اج دا محرم دا ٹی تے بخشش دا ذریعہ ایتھا انبیاء آندے رسول آتے ہیں ملائکہ ایک عام جگہ ہے بھائی جان مہر لگ دی ہے تو بندہ مجلس وچ آ گیا ہر بندہ اس مقام تے آ سکدا ہے کم از کم تھوڑا بولے کوئی اچھی گل کرے کم از کم ہاں یا نہ بندہ پیدا یا بھی اچھی گل تے بندہ میرے اللہ واسطہ جناب سیدت دی عظمت کا ساڈے حال تے رحم فرما میرے اللہ واسطہ محمد و اہل بیت محمد مصطفیٰ سن سارا نمازی بنا روزہ دار بنا واجبات ادا کرن دی توفیق عطا ساڈے باہمی اختلافات دور فرما
سن رن دل کے عزداری سید چودا کرن دی توفیق عطا جڑے بیمار ہیں صدقہ سجاد دکھاں دا شفا کامل عطا یقیناً بھائی جان جڑا بندے مجلس جانا دعا دی خاطر چولی کرنا دعا ہے بارگاہ رائی مولا جتنے مومنین و مومنات اس مجلس تشریف رکھتے ہیں مولا سارے تے نیک دلی حاجات پورے فرمائے جتنے پریشان حال مولا سارے دی پریشانی دور ہو خداوند عالم بھائی جان اپنی پاک کتاب وچ فرما رہے ہیں کہ میں جنہ اور انساناں نوں پیدا نہیں کیتا اگر کیتا ہے تو فقط اس واسطے تاکہ میری عبادت کر سکے کیونکہ بھائی جان اج 10 محرم دا دن ہے ایک بہانہ ہوندا ہے شیعہ سنی بھائی اکٹھے ہوندے تو مجلس دا مقصد ہے میسج پیغام اور 10 محرم والے دن کم از کم تھوڑی جی تبلیغ کر لینی چاہیے مجلس کا مقصد ہے میسج پیغام تاکہ گھر جا کے مومن سوچن دے تھوڑا جا مجبور ہو جائے کہ میں کچھ حاصل کر کے آیا تبھی تو گھبراتا نہیں سبحان اللہ خدا بندے عالم فرما رہا ہے کہ اے بنی نو انسان میں تین اس واسطے پیدا کیتا ہے تاکہ تیری پریشانی میرے دربار چ جھک جائے پھر فرما رہا ہے نا اتی اونی بکترے ہوائے جی کو ملے گی کہ اے بندہ تو میری اطاعت اتنی کر جتنا تو میڈا محتاج ہے تھوڑ تھوڑ میرے کام پہنچ نظر بندے تیرے جوان بیٹھے پھر فرما رہا ہے کیا بندہ میری نافرمانی اتنی کر جتنی تو جہنم دی آگ سہ سکتا ہے کیونکہ بھائی جان فرما برداری نال پرائے بھی اپنے ہو رہے ہیں تے نافرمانی نال اپنی پرائے ہو رہے ہیں پھر بھائی جان خداوند عالم فرما رہا ہے کہ اگر تو اپنی محتاجی دا اندازہ کرنا چاہتا کہ میں اللہ کا کتنا ایک محتاج ہوں تو کیا کر سال دے مہینے بڑھ سال دے مہینے بڑھا مہینے دے دن بڑھا دن دے گھنٹے بڑھا گھنٹے دے منٹ بڑھا منٹ دے سیکنڈ بڑھا اور سوچ کے دس کوئی سیکنڈ دا بھی ایسا لمحہ ہے جس دے بھی تو میں اللہ دا محتاج نہیں اور اب فرمائے دیں اگر تم کوئی ایسا لمحہ تیرا محتاجی تو خالی نہیں تو پھر کیا کر 10 منٹ صبح لگا 10 منٹ زور ہے 10 منٹ شاہی مغرب ہے اپنی نماز امام زمانہ علیہ السلام دے دفتر جمع چکرا تیری نماز جانے امام زمانہ جانے تے میں قبول کرنا نہ اللہ جانے پریشان تو نہیں ہوگا میں قبول کرنے والا تیری نماز جانے امام زمانہ جانے تے میں قبول کرنا اللہ جانے پھر بجر فرما رہے ہیں کہ عبادت کا رخ معرفت بغیر آ نہیں سکتا اگر معرفت نہیں تو عبادت نہیں ترے عارف ایسے اللہ دی کائنات گزرے جنہاں دی عرفان دی حد دی مک گئی پہلا وہ عارف ہے جڑا مسجد نے محراب تلے ریش مبارک دے تلے ہاتھ رکھ کے بیٹھے آدھا میں اللہ میں تیری عبادت اس واسطے نہ کریں دا اس واسطے نہ کریں دا کہ تیری جنت دا لالچ
اور تیری عبادت خوف کی وجہ تو بھی نہ کرے، کیونکہ لالچ دی عبادت مزدور دی عبادت جی، اور خوف دی عبادت غلام دی عبادت ہے۔ میں تیری عبادت اس واسطے کرے نا کیونکہ تو عبادت دے لائق ہے۔ دوسرا عارف حد دی مک گئی، جس بھائی جان پنجی حج پیدل کی، چاچا سائن بزرگ میرے سامنے بیٹھے، جس پنجی حج پیدل کی، ایک بندہ سواریاں بھی نال ہوں، یہ نہیں بس سواریاں نہ ہوں، ایک بندہ کے بعد کیا ہے مولا سواریاں بھی نال، تو سب پنجی حج پیدل آئے جو مولا سنائی شان حسن دا معراج ہو جائے۔ مولا حسن علیہ السلام پہ فرمائیں اللہ کے دربار احکم الحاکمین دے دربار سوار ہو کے بیندیا، میں حسن نو شرم آ گئی، اس دے دربار سوار ہو کے بیندیا میں حسن نو شرم۔ تیسرا جس نے بھائی جان عرفان دی حد کی بولی، جس نے اللہ نے فرمایا ہے اے محمد میری عبادت گھٹ کر، تیرے پیروں کے برابر مسجد نبوی نبیوں کے سلطان کا سر سجدے چ مہر رسالت تے حسین سوار ہے۔ پاک محمد فرمائے بارے لہا اگے فرمائے عبادت گھٹ کر، آج مہر رسالت تے حسین بیٹھے کیا کرا، آواز تو عید آئی محمد تسبیح بدا دے 70 دفعہ آخیا سبحان ربی العالی و بحمدہ، آواز تو عید آئی محمد اتنے تک تسبیح بدھائی رکھ جتنے تک اپنی مرضی نال بیٹا حسین نہ لہا دے، ایڈی عزت اور شان دا مالک میڈم مولا۔ اج مجلس میرا دل چاہتا ہے پاک امیر المومنین نہج البلاغہ چ علی ابن ابی طالب کا جو خطبہ سنا چھو، خطبہ بھائی جان خشک ہے کڑوا ہے لیکن سنا ہونا میں، کیونکہ 10 محرم میں میرا دل چاہتا ہے میں تھوڑی جی تبلیغ کر تاکہ کچھ حاصل ہو۔ اللہ دے کائنات دے وچ قرآن دے بعد پڑھن اگر کہیں کتاب دا مقام ہے تو وہ ہے کتاب نہج البلاغہ، ملک ایران دے وچ دو بھائی مجتہد گزرے، ایک دن ہے سید رضی، ایک دن ہے سید مرتضی علم الہدا۔ سید رضی نے بھائی جان دے خطبات اکٹھے کیتے اور اس کا نام رکھیا کتاب نہج البلاغہ، تبھی تو میرے گھر تھوڑی خبر آ گئی غلط تو میں چنگی پہ کریں کیا گزارش کر رہا ہوں، ملک عراق نے جو بھائی مجتہد گزرے، ایک دن نام سید رضی، ایک دن نام سید مرتضی علم الہدا۔ سید رضی نے ایک خطبات اکٹھے کیتے ہیں اور اس کا نام رکھیا کتاب نہج البلاغہ۔ ترے چکر لیاؤ، دیانت کا یہ مقام ہے کہ ہر خطبے کے نال لکھا میں نہا، یعنی میری یہ ضرورت تو نہیں جو میں خطبہ لکھا، لیکن ایک جز ہے جڑی میں لکھتا ہوں،
اس خطبے بھائی جان مولا دا فرمان جیندے آئے نال نہیں بلکہ مویا جدو اس کتاب دا مطالعہ کیتا اہل سنت دے بہت بڑے مفتی جامعۃ الازہر یونیورسٹی دے پرنسپل مفتی محمود شاہ شاہتوت نے اولفن تحت کلام الخالق و فوق کلام المخلوق اللہ دے کلام تو تا گھٹ لیکن اللہ دی کائنات جتنا کلام موجود ہے سب نال افضل ہے ارید کلام نہ دے والا سبحان اللہ تہاڈی عقیدت پر تہاڈے سنن دی کیا میں بالکل مطمئن کھڑا کوئی بولے تاں اس دی مرضی کوئی نہ بولے تاں کسی گل چنگی لگے بس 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 کسی چنگی نہ لگے سو بس بس میں اپنی پڑھائی تے اور سال بعد ایک بڑا اچھا موقع ملتا ہے تاکہ کچھ حاصل ہو جائے اور یقیناً کچھ حاصل کر میں پہلے گزارش کی تھی میں ڈاکی تے ادب اور تعظیم دے نال مجلس وچ بیٹھ بھجنا نہیں عظیم ہے اس خطبے چ مولا دا خطاب پائی جیندے آئے نال نہیں بلکہ مرے آئے مولا دا گزر ہویا ایک قبرستان فرمایا جائے ابن عباس اے عطارد زہرہ مریب مشتری انہاں دن سب آسیار کا اتھا بھی یہ مخلوق آباد ہے جی میں اس زمین تے آیا ابن عباس بجن حیران ہو کے اللہ مولا اے کیویں ہو سکدا اتھا بھی یہ مخلوق آباد ہے جی میں اس اللہ دی کائنات دی زمین تے آباد ہے حیران ہو کے اللہ مولا پھر اتھا انہاں دا امام کون ہے مولا دے چہرے تے مسکراہٹ آئی فرمائیں دے خاموش مت خبرا انا حجت اللہ علیہم ہر مقام تے میں علی انہاں دا امام مت خبرا آنا حجت اللہ علیہم ہر مقام تے میں علی ہوں ہن بھائی جان مولا قبر والے تو مخاطب ہو کے فرمائیں دے یا اہل الوش اے حیبت نار قبرہ ہی سمڑ نہ لے دنیا تے تن چین نہ آنا سکون نہ آنا جتنے تک راہ ویندے بندے دی غیبت نہ کر راہ ویندے بندے نے بلا کے آ جا یار فلاں بندے دی غیبت کری تن چین نہ آنا پھر افتخار شاہ جی سکون نہ آنا آج مٹی دے کھوتے ہوئے گڑے چھے کلے وقت پہ گزرے ہیں دے پہلے گزارش کی تھی دس محرم دا دن نے اور ایک تبلیغ دا بڑا اچھا موقع تبلیغ دس کو کرنی چاہیے تاکہ کچھ حاصل ہو جائے پہلے گزارش کی تھی مومن سوچن سے مجبور ہو جائے کہ میں مجلس پاک کی گیا امام حسین علیہ السلام دی مجلس کی گیا کچھ حاصل کر کے اے حیبت نار قبرہ ہی سمڑھا لے دنیا تے تن چین نہ آنا سکون نہ جدر تائیں راہ ویندے بندے نے بلا کے نہ کوا آ جائے فلاں بندے دی غیبت کریے گلت اج مٹی دے کھوتے ہوئے گڑے چ اکلیا وقت پہ پھر جا بڑا دلچسپ واقعہ ہے مولا فرمائیں دے راہ ویندے بندے نے بلا کے آ جائے فلاں بندے دی غیبت کریے غیبت کریے پھر مولا فرمائیں دے دنیا تے جڑیاں جائیدادیں بنائیاں کوٹھیاں بلڈنگاں جائیدادیں کوئی جرم تے نہیں اللہ دے وے تے بناونیاں چاہیے
لیکن بھجن مولا پر فرماندے ہیں تو نا خیال خمس دا نا خیال زکا آئی تواڈے مرن دے بعد تواڈیاں گناہ کوٹھیاں دے وچ تواڈے غیر داخل ہو گئے بولو انج ہوندا تواڈے غیر تقسیم تھی گئیاں پھر بھجن مولا پر فرماندے ہیں کہ وہ بیویاں جنہاں دی محبت دی وجہ تو ماں باپ دی نافرمانی کرتے آئی تواڈے مرن دے بعد تواڈیاں گناہ بیویاں تواڈے غیراں نال نکاح کر لے بولو انج ہوندا ہے رسم زمانہ ہے مولانا دی بلاغت وچ فرما رہا ہے تواڈیاں گناہ بیویاں تواڈے غیراں نال نکاح تو بھائی جان خطبے تو معلوم ہویا کہ موت یقینی زندگی فانی بھائی جان قبر دے عذاب تو بچن واسطے مولا نے چند نسخے دسے اگر تساں چاہندے ہو تو میں سنا دینا اگر گل میری چنگی لگدی پئی تو میں سنا مولا تو میں نے اگر تو چاہتا میری قبر وچ اندھیرا نہ ہو روشنی ہو تو کیا کر مسجد دے وچ بن کے سب چ بچھا تیری قبر وچ کدی اندھیرا نہ ہو سی پھر بھائی جان مولا فرماندے اگر تو چاہندا میری قبر کشادہ ہو کھلی ہوے وسیع ہو مسجد دے وچ کے صفائی تے کر جھاڑو تے تیری قبر وسیع ہو ایسی کھلی ہو ایسی کشادہ ہو صاف ہو پھر بھائی جان مولا تو فرمائے دین اگر تو چاہتا اشراط الارض میں کچھ نہ کھن اے تو سوے دران دیو بڑے بڑے سونے جوان ہوندے ہیں تے اشراط الارض انہاں کھا کے تباہ و برباد کر اگر تو چاہتا قبر دے وچ حشرات الارض من کچھ نہ کر تو کیا کر مسجد دے وچ بن کے چراغ چ جلا حشرات الارض دی جرات دی کیا ہے جو ساڈے محب کو تنگ چ کر بھائی جان مولا پہ فرمائندے پانچ نسخے دسے مولا امیر علیہ السلام اس عذاب تو بچن مولا فرمائے دین انہاں پانچ مشکلاں واسطے پانچ مشکل کشا تلاش کر رہے جڑے قبر تن سہارا دیون معاشر والی تن سایہ مہیا کرن تے قبر وچ مونڈا ہلا کے کہ مت گھبرا میں علی تیری مشکل کشائی واسطے آ گیا پھر بجر خداوند عالم فرما رہے کل لا اسالکم علیہ اجرا الا المودت فی القرب اے محمد ایران دسا دے میں اجر رسالت کچھ بھی نہیں منگدا ای حق جو منگدا میری آن دے نال محبت رکھا ہے اگر تو سب میری آل نال محبت رکھی تو اجر رسالت ادا کر اگر تو سب میری آل نال محبت نہ رکھی کوئی عبادت کا فائدہ نہیں تو سب اجر رسالت ادا ہی نہیں آل محمد دی محبت کیا ہے علی دی محبت علی دی محبت بھائی جان گناہ نہیں کھا ویندی جی میں اگ لکڑی کھا لے علی دی محبت کیا بسم اللہ علی دی محبت کیا حسنین شریفین دی محبت ایک دن نبیان دے سلطان مسجد نبی نبیان دے سلطان دی گود حسنین شریفین تشریف رکھ روایت لازم دائر قلبی حسنین شریفین واسطے
تازے میوے گھن کے آنا مسجد نبی دی نبیان دے سلطان دی گودے حسنین شریفین بیچے جبریل آیا ہے دایا قلبی دی شکلے تے حسنین شریفین دی خدمت دے تازے میوے پیش کیتے جنت چکھینے کی جنت دے تازے میوے رہ چکل اب سمجھ نہیں پی آتی جبریل دا ہاتھ اتنا لمبا ہو گیا کہ جنت جا پہنچا یا رضا حسین واسطے جنت اتنی چھوٹ گئی زہرا دیاں دھیاں دا مان سکینہ خالی جام چار
ਬਾਬੇ ਕੋਲ ਆਈ, ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਅਸਗਰ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਸਬਰ ਸਿਆਦਾ ਦੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਡੋਰੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਹੀ ਨਾ ਬੱਚੀ ਤੇ ਮੈਡਾ ਹੀ ਮਰਾ ਪਵੇ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰ ਦੀਨ ਮੱਥਾ ਜੋ ਕੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਕਹਦਾ ਮੈਂ 32 ਸਾਲ ਦਾ ਵੀਰ ਹੈ ਵੀ ਤੇਰਾ ਵੀਰ ਫਕਤ 6 ਮਾਹ ਦਾ ਮੈਂ ਕੋ ਅਕਬਰ ਕਾਸਿਮ ਬੋਲੂ ਐ ਨੇ ਜਦੋਂ ਡੇ ਦਾ ਰੋ ਫਿਰਾ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਮਾਦਮੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰ ਰੋ ਲੋ ਐ ਜਨੀ ਫੁੱਫੀਆਂ ਵਿੱਚ ਜੰਗਲਾ ਦੇ ਤਨ ਬਦਲ ਵਸੀ ਸਹਰਾ ਦਾ ਜ਼ਰਾ ਸੋਚ ਕੇ ਟੋਰੇ ਪਈਏ ਆਪ ਟੁਰੇ ਨੀ ਬੰਦ ਔਖੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਰਾਹ ਦਾ ਅੱਲਾ ਸੁਣਾ ਥੋੜੇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਵਕਤ ਸਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕੀ ਤੇ ਨਿਆਲ ਸਾਹਿਬ ਵੇਖੇ ਮੇਰੇ ਸੋਚਣਾ ਰੋਣਾ ਹੈ ਅੱਜ ਤਾਂ ਮੁਹਰਮ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ ਜਿਤਨਾ ਜ਼ਹਰਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਦਿਲ ਲਾਤਾ ਹੈ ਅਬਾਸ ਉਸ ਫੈਮ ਵਿੱਚ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਿਸ ਫੈਮ ਵਿੱਚ ਅਲੀ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਰੋਂਦੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਜ਼ਹਿਰਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰ ਰਹਾ ਦੀਏ ਤੋ ਵੈਂਦਾ ਤਾਂ ਲੱਗਾ ਵਾਜ ਇੱਕ ਮਿੰਨਾ ਦਮਾਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਖੈਮੇ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਵਾਜ ਵਦ ਅੰਦਰ ਆ ਆਪਾਂ ਉਸ ਖੈਮੇ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਗਿਆ ਵਦ ਅੰਦਰ ਆਇਆ ਅਜੀਬ ਮੰਜ਼ਰ ਡਿੱਟਾ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਸਰ ਦੇ ਵਾਲ ਸੁਫੈਦ ਅੱਲਾ ਜ਼ਬਾਤ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜੇ ਕਾਜ਼ੀ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਬੈਠੇ ਉਹ ਦਾ ਮੁਹਰਮ ਮਰਾਈ ਬੈਠਾ ਅਲ ਤਲਵਾਰ ਕੇ ਆ ਲੈ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀਏ ਦੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹਾ ਵਕਤ ਜਿੰਡੀ ਵੱਡੀ ਤਬਦੀਲੀ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਪਾ ਸਾਕ
ਖੁਫੀ ਜ਼ੈਨਬ ਜ਼ਿਮਾਦਾਰੇ ਹੱਥ ਬੰਦਾ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਵੀ ਪਰ ਛੋੜ ਦੇਵਾ ਤੁਸਾਂ ਜੋ ਰੋਣ ਤੋਂ ਜੁੜ ਗਏ ਜਿਹੜੇ ਮਾਦਮੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇੱਕ ਲੋਹਾ ਪੜਨਾ ਚਾਹਦਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਹਿਮੇ ਆ ਚਾਚਾ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਚਲਾਏ
ਕਬੂਲ ਕਰ ਲੈ। ਸ਼ੇਦਾਦਾ ਹੈ ਯਾਰ ਜਿਹੜੀ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਸ਼ਮਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਪਿਆ ਕਰੇਗਾ ਫਿਰ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਸਿੱਧੀ ਬਹਿਣ ਸਦੇ ਲਈ
ਆਦੇ ਭਾਈ ਵਾਂਗ ਬਹਿਣ ਸਦੇ ਲਈਏ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਦਾਵਾ ਬਹਿਣ ਦੇ ਖੈਮੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੜੋ ਕੇ ਇਨਮਾ ਯੁਰੀਦੁਲਲਾਹ ਦੀ ਆਇਤ ਪੜ੍ਹੀ ਮੈਂ ਗੁਲਾਰਸ ਕਰਸਾਂ ਹਜ ਤੇਰੇ ਵਾਸੇ ਚ ਨਹੀਂ ਹਾਏ ਤੇਰੇ ਵਾਸੇ ਚ ਹੈ ਅੱਜ ਹਾਏ ਕਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਬੇਵਾਰ ਸੀ ਬੀਬੀ ਫਰਮਾਨੇ ਤੇਰੀ ਤਾਲੀਮ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਮੰਨਿਆ ਖੈਮੇ ਲੱਗ ਗਿਆ ਬਿਰਾ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣੀ ਚੁੱਪ ਗਿਆ ਦੀ ਮੈਂ ਜਾਣਦੀ ਹਾਂ ਤੈਨੂੰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮੌਤ ਖਾ ਗਈ ਮੈਂ ਜਾਣਦੀ ਹਾਂ ਤੈਨੂੰ ਅਬਾਸ ਦੀ ਮੌਤ ਮੁਕਾ ਗਈ ਬੀਬੀ ਅਲੀ ਤੂੰ ਵੱਡਾ ਕਰੀ ਮੈਂ ਅੱਜ ਕੋਈ ਭੈਣ ਮੰਗੀ ਤੇ ਦੇਸੇ ਮੈਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਇਮਾਮ ਕਦੀ ਸੱਜੇ ਬਿਠਾ ਤੇ ਕਦੀ ਖੱਬੇ ਬਿਠਾ ਸੈਦ ਆਦਰ ਤੇਰੀ ਨਸਲ ਨੂੰ ਕਹੀਏ ਤੂੰ ਕਿਆਮਤ ਤਾਈ ਮੰਗ ਮੈਂ ਕਿਆਮਤ ਤਾਈ ਦੇ ਨਾ ਸ਼ਾਲਾ ਸਹੀਲੇ ਹੱਥ ਕੇ ਅਦਬ ਸ਼ਰਮਦਾ ਬੀਬੀ ਅਲੀ ਹੋਰ ਕੁਝ ਨਾ ਮੰਗਦੀ ਮੈਂ ਜਾਣਦੀ ਹਾਂ ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਮੁਕਾ ਗਈ ਤੈਨੂੰ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਖਾ ਗਈ ਭੈਣ ਇੱਕੋ ਮੰਗਦੀ ਆ ਮਤਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਾ ਖਲ ਅਕਬਰ ਤੇ ਅਬਾਸ ਦੇ ਬਾਅਦ ਹੁਸੈਨ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਹਾ ਭੈਣ ਪਈਆ ਦੀਆ ਮੈਂ ਅੱਜ ਜੰਗ ਵਿਖਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਥੱਕਾ ਬੈਠਾ ਭੈਣ ਪਈਆ ਦੀ ਆਈ ਮੈਨੂੰ ਜੰਗ ਵਿਖਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੱਜੇ ਡਿੱਠਾ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਖੱਬੇ ਵੇਖ ਕੇ ਆਜਾ ਤੂੰ ਜੋ ਆਦੀ ਹੈ ਜੰਗ ਵਿਖਾ ਮੈਨੂੰ ਚੜਾ ਬਣਾ ਲੈ ਤਾਂ ਕਬਰਾ ਜਸਾ ਘੋੜੇ ਤੇ ਸਵਾਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤੇ ਜ਼ੀਨ ਤੋਂ ਲੈ ਗਏ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਕਾਸਮ ਹੋਇਆ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਹੋਇਆ ਮੇਰਾ ਅਬਾਸ ਹੋਇਆ ਅਬਾਸ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਹੀ ਤੇ ਅਬਾਸ ਦੀ ਭੈਣ ਰੁਕਈਆ ਦੇ ਹੱਥ ਬਾ ਕੇ ਚਾਇਨ ਆਦੀ ਚੜਾ ਅੱਜ ਮੈਂ ਰਾਦੀ ਬਣ ਕੇ ਚੜਾ ਅਕਬਰ ਨਾ ਮੈਂ ਹੋਣਾ ਨਾ ਆਉਣ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾ ਕਾਸਮ ਕੱਲਾ ਰਹਿ ਮੰਜਣਾ ਹੈ ਜੇ ਜੰਗ ਤੇ ਆਵੇ ਨਾ ਬਤ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਾ ਸਵਾਰ ਕਰੀ ਜੀਨ ਹੋਣੀ ਹੈ ਤੂੰ ਸਵਾਰ ਹੱਥ ਸਵਾਰ ਹੱਥ ਨਾਲ ਕਰੇ ਦੇਖੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਮੈਂ ਨਾ ਸਵਾਰ ਕੀਤਾ ਸ਼ਬੀਰ ਘੋੜੇ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੋਇਆ ਤਰੇ ਹਮਲੇ ਤਰੀਕ ਨਾਲ ਬੈਠੋ ਮੈਂ ਥੱਕਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਭੁੱਲਾ ਨਹੀਂ ਤਰੇ ਹਮਲੇ ਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਪਹਿਲਾ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਫੌਜਾਂ ਚ ਹਲਚਲ ਮਚ ਗਈ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਬੱਚੇ ਫੌਜਾਂ ਚ ਹਲਚਲ ਮਚ ਗਈ ਉਮਰ ਬਿਨ ਸਾਦ ਨੇ ਅਸਰ ਤੇ ਸਮਝਿਆ ਹਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੌਕੇ ਹੋ ਸੀ ਅੱਲਾਹ ਬਸ ਇਹਲੇ ਹੱਥ ਲਾਇਕ ਅਸਾਂ ਤੇ ਸਮਝਿਆ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਲਾਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮਰ ਗਿਆ ਹੋ ਸੀ ਇਹ ਤਾਂ ਜੰਗ ਅਦਰ ਕਰੇਦਾ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਫੌਜਾਂ ਛੱਡ ਛੱਡ ਮੱਚੀ ਹੈ ਦੂਜਾ ਹਮਲਾ ਹੁਸੈਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਫੌਜਾਂ ਨਸਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਹੁਣ ਮੈਂ ਦੇਖਣਾ ਕਿਹੜਾ ਹਲਕੇ ਦਾ ਮਾਤਮੀ ਬੈਠਾ ਹੈ ਭਜਨੀ ਹੋਈ ਫੌਜਾਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਉੱਚੀ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦਾ ਹੁਣ ਖੜ ਕੇ ਲੜੋ ਤੁਸਾਂ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਨਹੀਂ ਮਾਰੇ ਹੁਣ ਖੜ ਕੇ ਲੜੋ ਤੁਸਾਂ ਮੇਰੇ ਕਾਸਮ ਦੀ ਲਾਜ ਇਹ ਡਾਕ ਕੇ ਆਦਾ ਹੁਣ ਖੜ ਕੇ ਲੜੋ ਤੁਸਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਮਾਣ ਨਹੀਂ ਦੀ ਦੋ ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਦੀ ਮੈਂ ਬਿਸਮ ਘੋੜੇ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਕਰਦੇ ਕਿਉਂ ਤਾਲੀਮ ਕਰੇ ਘੋੜਾ ਉਹਨਾਂ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਹੈ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਚਾਲੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਲੱਥਾ ਹੈ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਘੋੜਾ ਨਾ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਮਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਹੈ ਮੈਂ ਸੁਣ
ਤੈਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਲੈ ਵੰਡਿਆ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਨਾਨਾ ਕਿੱਥੇ ਆਇਓ ਹੈ ਜਾਣਾ ਤੈਨੂੰ ਨਜਫ ਲੈ ਵੰਡਿਆ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਇੱਥੇ ਆਇਓ ਹੈ ਤੂੰ ਟੁਰ ਵੰਡੇ ਕਿਆ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਟੁਰ ਵੰਡਿਆ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਯਾਦ ਆ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਕਿਹੜੀ ਕਹਾਣੀ ਘੋੜਾ ਦੇ ਮੌਲਾ ਤੇਰਾ ਵੀ ਬਚਪਨਾ ਮੇਰਾ ਵੀ ਬਚਪਨਾ ਤੇਰਾ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਘਰ ਕੀ ਅੰਗੀ ਆਏ ਤੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਆਖੇ ਪਾਸਾ ਲਾ ਮੈਂ ਪਾਸਾ ਲਾ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਆਖੇ ਗੋਡੀ ਲਾ ਮੈਂ ਗੋਡੀ ਲਾਈ ਆਈ ਮੌਲਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੋਇਆ ਵੇ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਚਾਦਰੇ ਤੇ ਤਹੀਰੇ ਚ ਕਿਉਂ ਪਾ ਕੇ ਲੈ ਆਈ ਆਈ ਤੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਮੇਰੇ ਗਲੇ ਚ ਪਾਈ ਪਾਈਆਂ ਮਹਾਨ ਅਲਾ ਮਹਾਨ ਅਲਾ ਓ ਬੈਠਾ ਸਾਈਆ ਕਾਲ
ना कह ना
पेशी ले ली माला दी दी
I'm
Karbala,
ہائے کربلا کربلا ہائے کربلا پیال سنا مسکینا دا جڑ تو دے قتل دیاں دوا حال سنا مسکینا دا جڑ تو دے قتل دیاں دوا ہن تا کر دی رہی ظالم نہ میرے تو تے ہزار چلا کربلا ہائے کربلا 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 مقصد پورا کرو با جماعت نماز چھڑ دے چھڑ دے چھڑ دے مات لائیو نے کھولی حسین حسین
شہید کربلا حسین سارے پاتر دا حسین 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 امام حسین شہید کربلا حسین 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 امام حسین شہید کربلا حسین لٹ پہ گئی وچ پردے ساجے لٹ پہ گئی وچ پردے اساں جڑے بیٹھ را حسین شہید کربلا حسین حسین شہید کربلا تیرے کان میں لٹ دے میرا نا جا جا کے حق دے لہرا لہرا کے لے دے لہرا لٹ پہ گئی وچ پردے الوداع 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 الوداع
अलविदा हो अलविदा हो अलविदा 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 हाय हुसैन अलविदा अलविदा हो अलविदा बीबी जनाब अलविदा अलविदा हो अलविदा हो अलविदा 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 हाय हुसैन अलविदा हाय हुसैन अलविदा बीबी जैनब अलविदा मौला गाली अलविदा अली यसर अलविदा मौला अकबर अलविदा हाय हुसैन अलविदा अलविदा हो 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 अलविदा बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलाम हज़रत मोमिनीन अभी जनाब मौलाना आगा पीर साहब मजद साहब के खिताब फरमाएंगे या हुसैन या हुसैन या हुसैन نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت خواباد بلند تر سلوات پر بناتے رہے حسین مقدم کی سرزمین پر بناتے رہے حسین آزادی حیات کا نقشہ کا معاملات بابا دیو دندر صلوات بر حبیب خدا ختم الانبیاء بلندتر صلوات اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللیم الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وبه نستعين وهو خير الناصر المبين اما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه واله وسلم ان قتل الحسين حراره في قلوب المؤمنين لا تبردا ابدا ماتمی پرسدار ازادار سید الشہداء اہل اسلام زیادہ تر ٹائم میں مزاحم نہیں ہونا چاہتا چند منٹ چند الفاظ گوش فرمانو نبی محمد مصطفیٰ دا فرمان جو بندہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھے تے اس تک میرے بیٹے دی قتل اور غربت دا حکم پہنچ جائے محمد مصطفیٰ فرماندے پین قیامت تک اس بندے دی دل دے وچوں میرے بیٹے حسین دی غربت ٹھنڈی نہیں ہون لگی میرے واجب الاحترام ماتمی اج دا دن معمولی دن نہیں ہے اج دا دن عام دن نہیں ہے
اج دا دن یعنی حسینیت زندہ باد دا دن ہے، اج دا دن یعنی یزیدیت مردہ باد دا دن ہے۔ او میرے اہل اسلام بھائی، حسینیت زندہ باد دا مطلب ہے حق زندہ باد، حسینیت زندہ باد دا مطلب ہے سچ زندہ باد، حسینیت زندہ باد دا مطلب ہے صداقت زندہ باد، حسینیت زندہ باد دا مطلب ہے امامت زندہ باد، حسینیت زندہ باد دا مطلب ہے توحید زندہ باد۔ آ میرے واجب الاحترام، یزیدیت مردہ باد دا مطلب جھوٹ مردہ باد، یزیدیت مردہ باد دا مطلب دھوکہ مردہ باد، یزیدیت مردہ باد دا مطلب فراڈ مردہ باد، یزیدیت مردہ باد دا مطلب قتل و غارت مردہ باد۔ یعنی اج دے دن نے قیامت تک ثابت کر دیتا حق زندہ باد ہے اور باطل مردہ باد ہے۔ محمد و اہل بیت محمد بلند تر صلوات۔ مدوی اہل اسلام، اج دا دن سوچن دا دن، اج دن جو کم ہویا قیامت تک حق حق ہو گیا باطل باطل ہو گیا۔ یعنی حسینیت زندہ باد مطلب ہے تیری میری بھین دی عزت زندہ باد، حسینیت زندہ باد مطلب ہے ساری ناموس زندہ باد، حسینیت زندہ باد مطلب ہے خیرت زندہ باد، حسینیت زندہ باد مطلب ہے کلمہ زندہ باد، حسینیت زندہ باد مطلب ہے توحید و یگانیت زندہ باد۔ او میرا واجب الاحترام، او اہل اسلام، او شیعہ سنی بھائی، کربلا تو لے کے قیامت تک یزیدیت مردہ باد مطلب ہے بے حیائی مردہ باد، یزیدیت مردہ باد دا مطلب ہے ظلم مردہ باد، یزیدیت مردہ باد دا مطلب ہے بے دینی مردہ باد۔ آو پوری دنیا تے اگر حسین نہ ہوندا حق دا کلمہ پڑھن والا کوئی نہ ہوندا، اگر حسین قربانی نہ دیندے اج قیامت تک کوئی بندہ قربانی واسطے پیش نہ ہوندا۔ آ میرے واجب الاحترام، آ اس دنیا دا یمن ویکھ، ہر بندے دے ہاتھ وچ پرچم ہے لبیک یا حسین پرچم تے لکھا ہویا، یعنی مطلب یمنی زندہ ہے تو حسینیت نال زندہ ہے۔ آج بحرین جویک جو بندہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر تھا، یمن دے روڈ پہ آگے علی ولی اللہ دا کہل نہیں، محمد رسول اللہ پڑھ کے روڈ دے اتے آگے آگدا حق حق ہے باطل باطل ہے۔ او میرا ماتمی بھائی سبق لے کے جا، او میرا ماتمی بھائی انقلاب لے کے جا۔ آج اپنے ملک جویک اے نزدیق ترین کشمیر دے حالات وے، ہر کشمیری جتو باہر نکلتا فقط زبان تے آدھا لبائک یا حسین۔ او میرا واجب الاحترام، اگر حقانیت چاہنا میرا صاحب اسلام بھائی، میرا شونیا سنی بھائی، کسی نال جھگڑے دی ضرورت نہیں، آ حسین دے گھر آ جا، حسین دی کشتی دے سوار ہو جا۔ قیامت تک اللہ تیرا پرچم بلند کر دے سی، قیامت تک اللہ تیرا نام بلند کر دے سی، قیامت تک حسین زندہ باد ہے، قیامت تک یزید مردہ باد ہے۔ جس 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 مقام تھے جو جو بندہ بھی حسینیت زندہ باد کا نعرہ لا رہا، چاہے کشمیر ہوئے، چاہے یمن ہوئے، چاہے فلسطین ہوئے، چاہے افغانستان ہوئے، چاہے لبنان ہوئے، چاہے مصر ہوئے، چاہے لیبیا ہوئے، جس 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 مقام تھے اگر عزت نال کوئی انقلاب لے آ رہا، اس انقلاب دے مالک دا نام ہے حسین ابن علی۔ آج آ اپنے آپ نو تبدیل کر، انقلاب انقلاب لایا، اپنے اندر تبدیلی لیا، پاکستان دے مختلف کونے تے۔ او میرے ماتمی، میرے واجب الاحترام، جو بندہ بھی حق کو ہے، جو بندہ بھی سچ گوئی کردا، اس نو مختلف ایجنسیز اٹھا کے لے جاندیاں۔ اگر تیرے اندر اج دے دن دا انقلاب نہ ہوے، پھر اپنے اندر توجہ کر، اپنی حسینیت جس نو مندا اس تے توجہ کر۔ آخری جملہ میرے واجب الاحترام، جتنے پاکستان وچ مسنگ پرسن ہیں، اگر شیعہ مسلک نال تعلق رکھ دین، اہل سنت مسلک نال تعلق رکھ دین، اہل حدیث برادران نال تعلق رکھ دین، انہاں دا گناہ اور قصور فقط ہی ہے کہ او حق گو ہے۔ جو بندہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا، اس نو اس دور دا یزید، اس دور دی یزیدیت پریشان کر دی۔ آؤ سارے مل کے ایک واری بلند آواز دے نال حسینیت زندہ باد، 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 زندہ باد،
جمل اکرام لبیک یا حسین دا مطلب کیا ہے؟ لبیک یا ایک یا دو جملے، لبیک یا حسین دا مطلب ہے مولا اسی میدان وچ حاضر، لبیک یا حسین یعنی مولا اسی اپنی ناموس لے کے میدان آ گئے، لبیک یا حسین دا مطلب مولا اسی کربلا وفا کرن تیار، لبیک یا حسین دا مطلب مولا سانو اپنی جان دی پرواہ نہیں ہے، لبیک یا حسین دا مطلب مولا دین بچ جاوے ساڈی جان ٹر جاوے، دنیا دے جس کونے تے لوگ لبیک یا حسین آ کے آ رہے ہیں، یعنی اسی وقت دے میدان وچ پاور لے کے آنی، دنیا دا کوئی ظالم ہوے دنیا دا کوئی جابر ہوے اس دے سامنے حق واسطے نہیں جھک جانا، آؤ میرا بھائی کربلا دا منزل ہے آخری وقت علی دے بیٹھے دا کر کے تلوار تے مچھر رکھ کے بیٹھا، ریاض المومنین نال لکھدا ہے نہ قاتل واپس مڑ گئے، ہر کوئی اپنے آپ کو مر ویسی جدا اکبر مارا جاوے، اور جنے غازی دے بازو قلم ہو جا المان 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 مدمی کوشش کر آخری پرسا ایک دو انہیں آدن فلا مارے فلا مارے فلا مارے، ریاض المومنین نال لکھدا ہے ایک نصرانی جڑا اپنے عمل دے تاج کربلا داخل ہویا تے مسلمان ڈٹا غیر مسلم سامنے سامنے انج ویکھیا تے تو لگدا عیسائی ہے، ہاں میں عیسائی ہاں کتے وینا آدھے میرا اپنے خاص مقصد عیسیٰ مسیح نو ملن چلا، آدھے ساڈا چھوٹا جہا کام کر تے پھر جتنا آپ سے اسی انعام دسا، ہن جڑا ماتمی ناراض ہوئے میں معافی منگدا ہے علیہ السلام، کدا سوچے یار محمد مصطفیٰ دے پتر دے سینے گل تے چوری چلانا، ہم مسلمان دے نزدیک چھوٹا جہا کام، پوچھو اس بھیڑ کول جڑی پردے چ بہ کے آدی کریم اللہ انشاءاللہ بچ پیشانی زخم زخم نال چور چورے اٹھن دی طاقت کوئی نہیں، ہن ہی سوچ نسرانی اج کر کے بھائی جان سوچ بھی آنے کم نکا انعام ڈھیرے، انج نہ ہوئے کہ مریم ناراض ہو جاوے، انج نہ ہوئے کہ عیسیٰ ناراض ہو جاوے، عیسیٰ جو میں نو خواب چاہتا نصرانی میں نو شرمندہ نہ کری، ٹردا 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 اس مقام تے آیا ہے جس مقام تے غریب تینج کر کے تلوار دی ٹیک لا کے زمین تے اپنا نقصان لکھدا بیٹھا، نصرانی اتے کھلو گیا غریب پہلی لیگ لائی کریم اللہ میں اکبر دتا شل دین بچ پوی، ود لیگ لائی کریم اللہ میں عباس دتا شل دین بچ پوی، انج کر کے غریب لیگ لاندا ہندا اچانک پہنچے نا غریب کریم اللہ او میں تاں قربان کر دتا جڑا ماں نو ماں نہیں سکدا، کریم اللہ شل دین بچ پوی، نصرانی پریشان ہو گئے رو کے آدے ہیں غریب لگدا ہے ڈھیر غریب ہے، میں معصوم دی آواز دی نصرانی زیادہ تعارف نہ پوچھ نصرانی، نصرانی اگر پوچھنا ہی آنا ابن حیدر، نصرانی میں اوزارا دا بیٹا ایک واری عیسائیاں دے سامنے گیا، ہن نصرانی بھائی جان کلمہ پڑھا دوویں ہاتھ پیرا تے لا کے آدر مولا، ہن مینوں اجازت دے او نا آخر جملہ جنہ ماتم کرنا ہن سینہ پیارا نہ کرے، نصرانی انج کر کے چلا نا انج کر کے تے بی بی دی آواز آندی ہے میری ماما میری بھیڑی سر تے قرآن رکھو او میرے براد کلا مہمان ہے، او جب تک مہمان راسی، نصرانی پہلا حملہ کیتا نصرانی دوسرا حملہ کیتا تیسرے حملے تو بعد انج ہاتھ رکھے اس پیر تے رو کے آجے مولا میں نو مسلم میرا خون پاک نہیں او میں کربلا تو شہید کوئی نہیں، حسین دی آواز آنی ہے نصرانی ہن انج شہادت نصیب ہو سی، انج اشارہ کی درز نہ ہن اشارہ ماتمی سمجھے، انج اشارہ حسین آباد کر گیا دل سکینہ ہن سر تو قرآن لا جا، نصرانی آدھے حملہ بند کر سا پہلے دسا اشارہ کنو کی تھی، آدھے نصرانی او میری چار سال دی تھی سر تو چادر لا کے اللہ نو آگ دی کریم اللہ او میرے بابے دے مہمان ماتم حسین
आबाद करबला है।